बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज इंशाल्लाह मैं आपको सूरा अल-अलक़ का एक ओवरव्यू और ख़ुलासा बयान करूँगा। सूरा अल-अलक़ कुरान हकीम की 96 नंबर सूरत है। इसकी 19 आयात हैं और इसके 5 पैराग्राफ हैं और इसके कुल अल्फाज बाशमूल हरफ अतफ़ वाव के 76 हैं और सूरा अल-अलक़ तक कुरान हकीम के कुल अल्फाज की तादाद 86,380 है। सूरा अलक़ का नाम इसकी आयत नंबर 2 से माखूज़ है। खलक़ल इंसाना मिन अलक़, यानी इंसान को पैदा किया एक लोथड़े से, यानी अल्लाह ताला की ज़ात ने। ये सूरा मक्की है और इसकी जो पहली आयत हैं उसको पहली वही कहा जाता है। इक़रा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी खलक़ खलक़ल इंसाना मिन अलक़ इक़रा व रब्बुकल अकरम अल्लज़ी अल्लमा बिल कलम अल्लमल इंसाना मा लम यालम। सूरा अलक़ की जो 5 पहली आयात हैं यही रसूल करीम पे पहली वही थी, चूँकि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गारे हिरा में गौर व फ़िक्र के लिए और तफक्कुर के लिए जाया करते थे और उसी इसना में हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने रसूल करीम से कहा इक़रा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी खलक़। गोया कि जब उन्होंने इक़रा का लफ्ज़ इस्तेमाल किया तो उससे ये बात आया है कि उन्होंने रसूल करीम को हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने कोई ऐसी चीज़ पेश की होगी जिसके ऊपर कोई तहरीर होगी, और वो तहरीर क्या हो सकती है उस मौका पे? वो सवाए कुरान हकीम के और कोई दूसरी चीज़ नहीं हो सकती, चूँकि ये पहली वही थी और रसूल करीम पे किताब नाज़िल होने का प्रोसेस शुरू हो गया था। लिहाजा इक़रा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी खलक़ का मतलब ये हुआ कि हज़रत जिब्राईल सलाम ने अपने रब का पैगाम और अल्लाह ताला से नाज़िल करदा किताब कुरान हकीम को रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पेश किया और उसकी तलावत करने को कहा। इसका मतलब ये हुआ कि अल्लमल इंसाना मा लम यालम, यानी फिर अल्लाह ताला ने इंसान को वो इल्म दिया जो वो नहीं जानता था और इंसान को कलम के साथ इल्म दिया। तो गोया इल्म का और कलम का बहुत गहरा तल्लुक़ है। लेकिन अगर हम रसूल करीम की बात करें या अंबिया की बात करें तो गोया उनको तालीम फरिश्ते के ज़रिया और किताब के ज़रिया दी जाती है। तो चूँकि ये एक नबात थी जो गारे हिरा में थी, एक ख़बर थी, तो लिहाजा रसूल करीम की नबूवत का ज़हूर इस मौका पे हो गया। गोया रसूल करीम को कुछ दिखलाया गया कि वो उसकी पढ़ाई करे। जबकि इसके बाद सूरा मुदस्सिर का नुज़ूल हुआ है। सूरा मुदस्सिर जो है वो रसूल करीम पे दूसरी वही के तौर पे आई और दूसरी वही जो है वो फ़तरत के बाद हुई, यानी बहुत अरसा तक पहली वही और दूसरी वही के दरमियान एक फ़ासला था जिसको फ़तरत कहा जाता है। तो गोया के फ़तरत के बाद जब रसूल करीम को सूरा मुदस्सिर की वही के साथ जब फ़रिश्ता नज़र आया तो वो पूरे उफ़क़ पे नुमायाँ था, पूरे उफ़क़ पे छाया हुआ था। नाज़रीन, सूरा अत्तीन और सूरा अलक़ जो है वो एक दूसरे की ज़ौज है। इनमें बहुत ज़्यादा ममासलत पाई जाती है। मसलन सूरा अत्तीन में कुरान की फरमाता है कि लक़द ख़लक़नल इंसाना फ़ी अहसन तक़वीम, यानी अल्लाह ताला की ज़ात फरमाते हैं कि सर्टनली यकीनन हमने इंसान को पैदा किया है एक बहुत ही आला किस्म की शक्ल में, फॉर्मेट में और तक़वीम में। जबकि सूरा अलक़ में अल्लाह ताला फरमाते हैं ख़लक़ल इंसाना मिन अलक़, कि अल्लाह ताला की ज़ात ने पैदा किया इंसान को एक लोथड़े से, एक ज़ाइगोट से, एक चमटी हुई चीज़ से। तो गोया के सूरा 3 में अल्लाह ताला की ज़ात जो है सीगा मुतकल्लम की शक्ल में मुखातिब है और जबकि सूरा अलक़ में अल्लाह ताला का हवाला 3rd पर्सन में है। दूसरा सूरा वत्तीन में अल्लाह ताला की ज़ात फरमाते हैं सुम्मा रददनाहु अस्फला साफिलीन, फिर मुतकल्लम का सीगा है और सुम्मा जो है वो एक दो वाक़यात को ज़ाहिर करता है जब दो वाक़यात मुख्तलिफ हो और उनके दरमियान काफ़ी फ़ासला हो। तो गोया कि अल्लाह ताला कहते हैं कि इंसान को एक दौर में हम पैदा करते हैं और इसके बाद हम उनको अस्फला साफलीन, यानी बहुत निचले वाली सतह की हालत में ले जाते हैं। तो गोया यहाँ पर भी सीगा मुतकल्लम है। जबकि सूरा अलक़ में कुरान हकीम कहता है कि हरगिज़ नहीं, इंसान जो है वो सरकशी में है, वो ताग़ियत में है। फिर सूरा 3 में रिटोरिक क्वेश्चन है फमा युकज़्ज़िबु बअदु बिद्दीन अलैहिस्सल्लाहु बिअहकमिल हाकिमीन। गोया के सवालिया अंदाज में एक रिटोरिक पाया जाता है, एक परसुएशन पाई जाती है, एक मोटिवेशन पाई जाती है और कन्विंस किया जाता है, लॉजिक और रैशनैलिटी दी जाती है। जबकि सूरा अलक़ में अबू जहल का नाम वजाहत के साथ बताया जाता है
यानी इन्नल इंसाना लयतग़ा, यानी अबू जहल की तरफ इशारा किया जाता है और वाज़ेह तरह की सज़ा का भी ऐलान किया जाता है। फिर नाज़रीन एक और बड़ा फ़र्क कि सूरह 3 कहती है इन्नल्लज़ीना आमनू व अमिलुस्सालिहात, यानी ईमान और उसके बाद अमल, यानी ईमान और जो अमल है वो लाज़िम व मलज़ूम है। और जबकि सूरह जो अलग है उसमें अमल का हवाला पहले दिया जाता है और ईमान का बाद में। कल्ला ला तुतिहु वस्जुद वक़्तरिब, कि हरगिज़ नहीं बल्कि आप इन लोगों की फरमाबरदारी में ना आए, इनका कहा ना माने, तो फिर क्या करें? वस्जुद, आप सजदे में जाएं, वक़्तरिब, और अल्लाह ताला का कुर्ब हासिल करें। इसी तरह सूरह 3 में नाज़रीन 5 अंबिया का रेफरेंस दिया जाता है, जबकि सूरह अलक में रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र है और उसके बिल्कुल कंट्रास्ट में यानी वो शख्स जो कि सरकशी में था अबू जहल, उसका हवाला पाया जाता है। तो नाज़रीन इसका फिर मौजू और मज़मून ये हुआ कि ये कुरान हकीम की पहली वही है जिसमें कि बाज़रिया रसूलत माब इंसानों को ख़िताब किया जाता है कि आप अल्लाह ताला की तस्वीर बयान करें जिसने कि आपको एक नुतफ़े से पैदा किया, और खुदा की ज़ात वो ज़ात है जो कि हाकिम आला है, उसने इल्म सिखाया है जो कि वो पहले नहीं जानता था। और फिर कुरैश के लीडर्स का जो तुग़यान था, जो सरकशी थी, उसमें रोशनी डाली गई है, और फिर इन सरकशों की जो तहदीद की गई है और उनको वईद सुनाई गई है और बताया गया है कि उनकी हरकतों के जो नताइज होंगे उससे उनको मतनबा किया गया है। और फिर बताया गया है कि अगर वो मुस्तकबिल में इससे बाज ना आए तो इस पर उनको वार्निंग दी गई है, और फिर रसालत माब को सब्र इस्तकामत की तलकीन की गई है। तो नाज़रीन सूरह अलक जो है इसका जो अमूदी और जो मरकज़ी ख्याल है, इससे मुराद यह है कि तमाम इंसानियत को अल्लाह ताला की ज़ात ने अपने रसूल के ज़रिया और वही कुरान के ज़रिया जुल्मत और जहालत के अंधेरों से निकाल के उनको रोशनी की तरफ लेके आए, और इसमें बेसिकली रुश्द व हदायत का इनकलाब का इंदिया दिया जाता है। तो नाज़रीन सूरह अलक का मरकज़ी ख्याल ये हुआ कि अपने रब की बंदगी बजा लाएँ जिसने आपको पैदा किया, आपको इल्म दिया, और जो सरकश कुफ्तें आपकी ज़िंदगी में पाई जाती हैं उनको ज़ेरे नगी करते हुए आप कुर्ब खुदाबंदी को हासिल करें। नाज़रीन सूरह अलक के 5 पराए हैं। इसका पहला ही पैराग्राफ आयत नंबर 1 से आयत नंबर 5 तक है, जिसमें कि इंसान की तख्लीक और तालीम व तरबियत के बारे में अल्लाह ताला की ज़ात ने बयान फरमाया है। इकरा बिस्म रब्बिकल्लज़ी खलक, यानी हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को किताब और पैगाम देते हुए फरमाया कि ए रसूल करीम अपने रब अर्रहमान के नाम से इब्तदा करो और इस किताब को पढ़ो, क्योंकि अल्लाह ताला की ज़ात आपका रब वो हस्ती है जिसने आलमे मादी को तख्लीक फरमाया है। तो नाज़रीन इसमें इकरा फ़ेल अमर है, बे इसमें मरकबे जारी है, रब्बे का मरकबे अज़ाफ़ी है, अल्लाज़ी इसमें मासूल है, खला का फ़ेल है लेकिन सिला मासूल है। खलक़ल इंसाना मिन अलक़, और खुदाए बरतर ने इंसान को पैदा किया है माँ के रहम में एक मुअल्लक मादा से, यानी कि जो स्पर्म और ओवा मिलते हैं तो ज़ाइगोट बनता है। जो मिन अलक है ये प्रेपोजिशनल फ्रेज़ है जिसको हम मरकबे जारी बोलते हैं। इसमें मिन जो है हरफ़े जर है, और जो अलका है वो मजरूर है। इसमें नकरा है, जमा है, मुन्नस है, और इसका मतलब है गोश्त का लोथड़ा, जो कि ज़ाइगोट और स्पर्म के मिलने से बनता है। और पैदाइश की इब्तदाई स्टेज में यानी ये जो तालका होता है ये माँ के रहम के साथ चिमटा होता है, और इससे 3 हक़ाइक़ वाज़िह होते हैं। एक तो अल्लाह ताला की ज़ात जो है वो अज़ीज़ व हकीम है, दूसरा इससे रोज़े हिसाब का हमें यकीन होता है कि यकीनन हमारे खालिक ने जो इंसानों को पैदा किया है, और यकीनन ऐसी ही मखलूक की एक दिन अकाउंटेबिलिटी भी होगी। और तीसरा इसके अंदर मैसेज है कि जो गुरूर और इस्तकबार है, जो लोग घमंड करते हैं, गुरूर में होते हैं या फ़खूर में होते हैं, उनकी नफ़ी पाई जाती है। इकरा जो है ये फ़ेल अमर है लेकिन फ़ेल मुतअद्दी है, और फ़ेल मुतअद्दी हमेशा 2 मफ़ूल मांगता है। और किराअतुन जो है इसका मस्दर है जो कि फ़ार्म 1 से है। आबदन मफ़ूल बे ही है, आल इंसान मफ़ूल बे ही है, और जो कि यानी खलक़ का मफ़ूल है
اور خلقہ کے اندر جو سبجیکٹ فائل ہے وہ اللہ تعالیٰ کی ذات ہے، اور اس میں جو سبجیکٹ فائل ہے وہ ظاہر تھرڈ فارم میں ہے، غیر حاضر فارم میں ہے، واحد ہے، مذکر ہے، اور اللہ تعالیٰ کی ذات ہی اس خلقہ کی فائل ہے۔ اقرا وربک الاکرم، کہ اے رسول کریم آپ اس تحریری کتاب کو پڑھیں اس یقین کے ساتھ کہ آپ کا رب بہت اعلیٰ و عرفہ ہے اور انتہائی فیاض بھی ہے۔ اس میں اقرا فعل امر ہے، واو حرف عطف ہے، ربو کا پوزیسو فریز ہے یعنی کہ مرکب اضافی ہے، اور الاکرم جو ہے یہ اس میں تفضیل ہے۔ الذی علم بالقلم، اے رسول کریم آپ کے رب وہ ہستی ہیں جس نے آپ کو قلم کے ساتھ قرآن حکیم کو تحریر کرنے کی توفیق دی۔ اس میں الذی اس میں موصول ہے، اور علامہ باب تفعیل سے علامہ سے فعل ہے، اور بالقلم قلم کے ساتھ جو کہ مرکب جاری ہے۔ علم الانسان ما لم یعلم، اور خدا تعالیٰ نے انسان کو رسول کریم آپ کے ذریعہ وہ علم دیا ہے کہ آپ اس سے پہلے اس سے آگاہ نہیں تھے، یعنی نہ پوری انسانیت اس سے آگاہ تھی۔ علامہ بھی اس فعل ماضی ہے باب تفعیل سے، اور اس میں ما جو ہے اس میں موصول ہے، لم حرف نفی ہے، اور یعلم فعل مضارع ہے۔ ناظرین جو پیراگراف نمبر 2 ہے وہ آیت نمبر 6 سے آیت نمبر 8 تک ہے۔ اس میں جو سرکش اور طاغوتی رویے یا طاغوتی قوتیں ہیں ان کا ایک مشاہدہ دیا گیا ہے، اور قرآن حکیم فرماتا ہے آیت نمبر 6 میں کلا ان الانسان لا یطغی، مگر ایسا نہیں ہے جیسے آپ سمجھتے ہیں، یاد رکھو انسان ہمیشہ اپنی حدود سے باہر جا کے سرکشی کرتا ہے۔ کلا جو ہے یہ حرف ردا ہے، یعنی کہ جس کو ہم پارٹیکل آف ریسٹرکشن بولتے ہیں، اور انا حروف مشبہ بالفعل ہے۔ انسان جو ہے یہ پراپر ناؤن ہے، اور لا یطغی لام تاکید ہے، اور یطغی فعل مضارع ہے۔ انا را استغنا، یعنی انسان کی خواہش یہ ہے، انسان کا مدعا یہ ہے کہ وہ اپنے آپ کو حال استغنا میں آسودہ دیکھنا چاہتا ہے۔ اس میں جو ان ہے وہ حروف مشبہ بالفعل ہے، اور را جو ہے یہ فعل ماضی ہے، ہو اس کا پروناؤن ہے، مفعول به ہی ہے، اور جس کا اشارہ انسان کی طرف ہے۔ استغنا جو ہے یہ فارم 10 کی فعل ماضی ہے، اور انا الی ربک الرجعی، یعنی یقیناً آپ کے رب کی ہی طرف ان سب کا احتساب ہے، ان ساروں نے آپ کے رب ہی کی طرف جانا ہے۔ انا حروف مشبہ بالفعل ہوا، رب کا مرکب اضافی ہے، اور الرجعی یعنی یہ وربل ناؤن ہے، اور گو کہ یہ معرفہ بھی ہے۔ جو پیراگراف نمبر 3 ہے وہ آیت نمبر 9 سے آیت نمبر 14 تک ہے۔ ارایت الذی ینہی، اے رسول کریم کیا آپ نے اس شخص کو دیکھا ہے جو بے تعلق ہو کر منکر ہو کر جا رہا ہے۔ اس میں جو حمزہ ہے وہ استفہامیہ ہے، اور ارایتا فعل ماضی بھی ہے، الذی اس میں موصول ہے، اور ینہا فعل مضارع ہے۔ عبدن اذا صلی، جب اس نے خدا کی ثنا کی، خدا کی عبادت کی، اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں احسن کلمات ادا کیے۔ اس میں جو عبدن ہے اس میں منصوب ہوا، اور اذا اس میں ظرف ہے، صلی فعل ماضی ہے اور باب تفعیل سے۔ ارایتا ان کانا علی الہدی، کیا آپ نے اسے دیکھ کر سوچا کہ وہ پہلے سے بھی ہدایت پر گامزن تھا؟ اس میں اگین جو آرائیتا ہے وہ استفہامیہ ہے اور ظاہر فعل ہے، ان جو ہے وہ شرطیہ حرف ہے، اور کانا فعل ماضی ہے، اعلیٰ حرف جر ہے، اور الہدا اس میں معرفہ ہے۔ او امرا بالتقوی، یا وہ اس وجہ سے تو لا تعلق ہو گیا کہ اس شخص نے اسے تقوی اختیار کرنے کو کہا۔ او جو ہے یہ متبادل حرف اسے کہتے ہیں، اپوزٹیوز کے لیے استعمال ہوتا ہے، اور امرا فعل ماضی ہے، اور بالتقوی مرکب جاری ہے۔ ارایتا کذب و تولی، اے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کیا آپ نے غور کیا کہ اگر اس نے اس سرچشمہ ہدایت کو جٹلایا ہے تو اس کا انجام کیا ہوگا؟ یعنی اگر اس نے اپنا تکذیب کی ہے یا اپنا منہ پھیرا ہے تو اس کا انجام کیا ہوگا؟ اس میں کذبہ پھر باب تفعیل سے ہے، فعل ماضی ہوا، اور واو حرف عطف ہے، تولی فعل ماضی ہے اور باب تفعیل سے ہی ہے۔
عالم یعلم بأن اللہ یرا، کیا وہ نہیں جانتا کہ اللہ تعالیٰ اس شخص کے قابل مذمت رویے کو دیکھ رہی ہے. عالم استفہامیہ ہے، لم حرف نفی ہے، اور یعلم فعل مضارع ہے، انا جو ہے یہ حروف مشبہ بالفعل ہے، اور یرا جو ہے فعل مضارع ہے. ناظرین، جو 4 نمبر پیراگراف ہیں وہ آیت نمبر 15 سے آیت نمبر 18 تک ہے. اس میں جو سرکشی کرنے والے یا جو طاغی لوگ ہیں ان کے اوصاف اور ان کے انجام بیان کیا گیا ہے. کلا لئن لم ینتہی لنصفعا بالناصیہ، اور ایسا شخص جس نے کہ تکذیب کی تھی، اگر وہ اپنے ارادوں کے سہارے باز نہ آیا تو یقیناً ہماری جناب اسے پیشانی کے بالوں سے گھسیٹے کی. اللہ تعالیٰ جزا فرماتے ہیں اس میں کلا حرف ردا یعنی ریسٹرکشن پارٹیکل ہے، اور لا ان جو ہے اس میں 2 حصے ہیں اس میں حرف تاکید بھی ہے اور حرف شرطیہ بھی ہے. لم حرف نفی ہے، ینتہی جو ہے یہ 8ویں فارم ہے، فعل مضارع ہے. لا جو ہے حرف تاکید کے ساتھ نصفان یعنی فعل مضارع بھی ہے، اور بن ناسیہ کہتے ہیں. یہ بن ناسیہ مرکب جاری بنتا ہے یعنی پیشانی کو بولتا ہے. ناسیاتن کاذباتن خاطئاتن، ایسی پیشانی جو کہ گناہ گار ہے، کاذب ہے اور خطا کار ہے. فل ید او نادیا، کہ اگر ایسے لوگ یعنی جو کہ کاذب بھی ہوں گے، خطا کار بھی ہوں گے، اور ان کی پیشانیوں سے بھی باتیں واضح ہوں گی، فل ید او نادیا، اگر وہ دھکیلنے والوں کو اپنی سپورٹ میں پکاریں گے تو اللہ تعالیٰ کی ذات فرماتے ہیں سند او زبانیہ، تو پھر ہم بھی ان کو پکاریں گے جو ان کو سزا دیں گے. تو اس میں جو ازانیہ ہے، زبانیہ ہے، یہ مرتبہ اضافی ہے. سند وہ جو ہے یہ مستقبل کا صیغہ ہے، یعنی ہم بھی ان کو بلائیں گے. تو ناظرین، جو آخری پیراگراف ہے وہ ایک آیت پہ محیط ہے جس میں کہا گیا ہے کہ کلا لا تطیعہ واسجد واقترب. اس میں کلا حرف ردا ہے، لا حرف نفی ہے، توتے جو ہے یہ حرف مضارع ہے، وہ مفعول بہ ہی ہے، اور واسجد جو ہے یہ فعل امر ہے، اور واقترب بھی فعل امر ہے، اور واو اس کے درمیان جو ہے عطف ہے. تو ناظرین، اللہ تعالیٰ کی ذات جو ہے وہ سورن ہے، یعنی اللہ تعالیٰ کی ذات جو ہے وہ عزیز و حکیم ہے. اور اللہ تعالیٰ کی ذات نے انسان کو چونکہ خلیفہ کے طور پہ پیدا کیا زمین پہ، تو گویا اپنی جو خود ارادی یا سورنٹی ہے، اللہ تعالیٰ کی ذات نے اپنا جو اختیار ہے جو کہ ایبسولوٹ یعنی اختیار اور سورنٹی ہے، وہ اللہ تعالیٰ کی ذات نے انسان کو اپنے خلیفہ کے طور پہ عطا کی ہوئی ہے زمین کے اوپر. کیونکہ انسان جو ہے وہ ایسی مخلوق ہے جو باقی مخلوقوں پہ عقل کی بنیاد پہ، ادراک کی بنیاد پہ، شعور کی بنیاد پہ اپنی فوقیت رکھتی ہے. لیکن انسان کی جو سورنٹی ہے، جو اس کا ارادہ ہے اور اس کی جو فریڈم ہے یا اس کی جو ول پاور ہے، اس کا ایک ایریا ہے، ایک دائرہ ہے جس کے اندر وہ کام کرتی ہے. گویا کہ انسان کو اللہ تعالیٰ کی ذات نے ڈیلیگیٹڈ سورنٹی دی ہوئی ہے، یعنی وہ اس میں 100% خود کفیل نہیں ہے، بلکہ وہ اپنی یہ قوت جو ہے، یہ اختیار جو ہے، وہ اللہ تعالیٰ کی اجازت سے، اللہ تعالیٰ کے اختیار کے ساتھ ہی استعمال کرتا ہے. تو گویا وہ لوگ جو استکبار کرتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کی اس سورنٹی کو چیلنج کرتے ہیں، استکبار میں ہوتے ہیں، اللہ تعالیٰ کی ذات ان کو اسفلا سافلین کی سٹیج پہ لے جاتی ہے. لیکن اللہ تعالیٰ کی ذات فرماتی ہے رسالت مآب کو اور مومنین کو کہ آپ واسجد واقترب، یعنی آپ سجدہ کریں اور اللہ تعالیٰ کا قرب حاصل کریں. تو ناظرین، اس میں نیورو سائنس کے حوالے سے دیکھا جائے تو انسان جب سجدہ کرتا ہے تو اس کا جو فیس ہے یا اس کا جو یعنی فور ہیڈ ہے، اس کے پیچھے اس کے برین کا فرنٹل لوب اور برین کا جو پری فرنٹل لوب ہے وہ دونوں پائے جاتے ہیں. اور جب انسان سجدہ کرتا ہے تو گویا کہ اپنی جو پاور آف ول ہے اس کو سرنڈر کر رہا ہوتا ہے اللہ تعالیٰ کی ذات کے سامنے. تو جب وہ سرنڈر کرتا ہے تو اس کو پیس ملتا ہے، اس کو سٹریس اور فوبیا سے نجات ملتی ہے، اور اس کے جو ریلیکس ہارمونز ہیں جو کہ اینڈروفنز ہیں اور کورٹیسول ہیں، سیروٹونین ہے، ڈوپامین ہے، وہ اس کو ریلیکس کرتے ہیں اور پوری اینڈوکرائن سسٹم جو ہے وہ اس کو سپورٹ کرتا ہے. تو گویا کہ یعنی ہر طرح کے اینکشس سے، ہر طرح کی انگزائٹی سے، ہر طرح کے سٹریس سے انسان پرے جاتا ہے. اور چونکہ پریئرز میں ایک ایکسرسائز بھی ہوتی ہے تو لہٰذا یہ سارے ہارمون اس کو ریلیکس کرتے ہیں. اس سے فیس کی بلڈ سپلائی بڑھتی ہے، نرو سپلائی بہتر ہوتی ہے،
فیشیل نرو جو ہے، جو 7th کرینی نروز ہوتی ہے، وہ مضبوط ہوتی ہے اور انسان کے اعصاب میں بھی مضبوطی آتی ہے، کیونکہ زیادہ بلڈ کا ہونا اور زیادہ نرو سپلائی کا بہتر ہونا انسان کی صحت کی علامت ہے۔ تو گویا یہ جو 5 نمبر پیراگراف ہے اس میں اللہ تعالیٰ کے قرب کی اور سجود کی بات ہوئی ہے، گویا کہ سجود و قربت کی بات ہوئی ہے۔ ناظرین، سورہ علق جو ہے اس میں بیسیکلی انسان کا جو اللہ تعالیٰ کی ذات کے ساتھ جو تعلق ہے اس پہ روشنی ڈالی گئی ہے، اور وہ تعلق چونکہ اللہ تعالیٰ کی ذات ہماری خالق ہے، ہماری معبود ہے، وہ حکیم ہے، علیم ہے، اور یہ تعلق 3 بنیادوں پہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی ذات انسان کو اس کی پیدائش کے ذریعہ، قلم کے ذریعہ اور اپنی وحی کے ذریعہ علم دیتی ہے۔ لہٰذا ہر شخص کو چاہیے کہ وہ قرآن حکیم کو بذات خود سٹڈی کرے اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت سے استفادہ کرے، اور درمیان میں جو میڈیٹرز ہوتے ہیں ان کو ہٹا دے تاکہ اس کے اندر ایک اپنی تحریک پیدا ہو علم حاصل کرنے کی۔ یہی سورہ علق کا میسج ہے، کیوں خالق و مخلوق میں حائل رہیں پردے، پیرانے کلیسا کو کلیسا سے اٹھا دو۔ خالق اور مخلوق اور عابد اور معبود کے اسی تعلق کو ناظرین مضبوط کرتے ہوئے سورہ العلق ہمیں دعوت دیتی ہے کہ ہم اس کی 19 آیات کے ساتھ، 5 پیراؤں کے ساتھ اور 76 الفاظ کے ساتھ اس پہ توجہ دیں، اس کے مطالب کو سمجھیں اور اس کا اطلاق اپنی زندگیوں پہ کریں، اور پوری سورہ کو زبانی یاد کر کے اس کے مفہوم کو سمجھتے ہوئے اپنی نمازوں میں بھی پڑھیں، لانچ کریں۔ بہت شکریہ ناظرین، اللہ حافظ۔